السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان اے کے بلوچ۔ آپ میرا یوٹیوب فیس بک چینل اے کے بلوچ دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، آج 19 مئی بروز سوار کا دن ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں، کوشش کریں باقی کسانوں کو اور دوستوں کو شیئر کر دیں۔ ناظرین، الحمدللہ ہماری فورکاسٹ کے مطابق، جیسا کہ ہم نے پہلے شدید گرمی کی لہر کی فورکاسٹ کی پریڈکشن کی، تو شدید گرمی کے بعد، جیسا کہ ہم نے پہلے پچھلی ویڈیو میں بھی عرض کیا تھا، لوکل ڈیولپمنٹ اور کمزور مغربی ہواؤں کے باعث بلائی پنجاب کے پی کے علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ تو گزشتہ شام رات، جیسا کہ آپ نے دیکھا، پشاور، اسلام آباد، بلائی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں کہیں شدید آندھی تو کہیں بارش کی اطلاعات موصول ہوئیں، جس کے باعث گرمی کا زور ٹوٹ گیا، اور یہ سلسلہ بھی تھما نہیں، ڈیلی بیسس پر یہ بنتا رہے گا۔ ناظرین، آج سوموار شام رات اور منگل بدھ تک پشاور، کوہاٹ، بنو مردان، سوابی، چارسدہ، ایبٹ آباد، مانسیرا، کرک، لکی مروت، سرائے نورنگ، اس کے علاوہ ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانگ کے علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ چکوال، اٹک، تلہ گنگ، جیلم کے علاقے ہو گئے، اسلام آباد، راولپنڈی کے علاقے ہو گئے، مظفر آباد، نیلم، کشمیر، ہٹیاں، راولہ کوٹ، بالا کوٹ کے علاقے، میرپور خاص کے علاقے، بیشتر علاقے گلگت بلتستان کے علاقوں میں ڈیلی بیسس پر کچھ علاقوں میں شدید آندھی چلنے، کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کے امکان، چند ایک علاقوں میں بارش کے ساتھ ژالہ باری کے امکانات بھی رہیں گے۔ تاہم دوران سفر تیز آندھی کے دوران غیر ضروری سفر ہرگز نہ کریں۔ آندھی بارش ڈیلی بیسس پر بلائی پنجاب، کے پی، کشمیر کے علاقوں میں اگلے 3 سے 4 دن تک کنٹینیو کرے گی۔ اس کے علاوہ ہمارے جو تھل کے علاقے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، پچھلے 3 سے 4 دن کے دوران شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ ٹمپریچر سرائے تھل میں 47 ڈگری تک گیا، کچھ علاقوں میں 46۔ تو آنے والے دنوں میں، آج جیسا کہ کچھ گرمی کی شدت میں آج کمی ہوئی ہے، تو آج شام رات اور منگل بدھ کے دوران بھکر، کلور کوٹ، پپلا، دریا خان کے علاقے ہو گئے، جنڈا والا کے علاقے، اس کے علاوہ کروڑ، فتح پور، لیا، منکیرا کے علاقے، چوبارہ کے علاقے ہو گئے۔ ان علاقوں میں زیادہ تر گرد آلود تیز آندھی چلنے، تاہم چند ایک علاقوں میں 1 سے 2 بارش کا امکان بن سکتا ہے، جس کے باعث موسم میں مزید معتدل ہو جائے گا، خوشگوار ہو جائے۔ اس کے بعد دوبارہ شدید گرمی کی پریڈکشن ہے، جس سے گرمی کی شدت بڑھ جائے گی۔ اس کے علاوہ جو ہمارے ڈی جی خان کے علاقے ہیں، راجن پور، رحیم یار خان کو، فورٹ منرو کے علاقے ہیں، جتنے بھی سیاحتی علاقے ہیں ڈی جی خان کے، ان علاقوں میں بھی آج شام رات اور منگل بدھ کے دوران کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش، کچھ علاقوں میں صرف گرد آلود تیز آندھی چلنے۔ اس کے علاوہ جو جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں، بلائی سندھ کے علاقے ہیں، زیریں سندھ کے، جنوبی بلوچستان کے علاقے ہیں، زیادہ تر اگلے 3 سے 4 دنوں کے دوران شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ بلائی سندھ میں بعض علاقوں میں ٹمپریچر 49 سے 50 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ تاہم انشاءاللہ مئی کے آخری جو ہفتے ہیں، یعنی کہ 20 مئی کے بعد 2-3 دنوں کے دوران کچھ علاقوں میں گرد آلود آندھی چلنے، جس کے باعث گرمی کی شدت میں کسی حد تک کمی، اور چند ایک علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، ہلکی سے درمیانی بارش ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے علاقے ہیں، سرگودا، خوشاب کے علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین، سیالکوٹ کے علاقے ہو گئے، گجرانوالہ، ناروال کے علاقے ہو گئے، شیخوپورہ، فیصل آباد، جھنگ کے علاقے ہو گئے، اس کے علاوہ ننکانہ صاحب کے علاقے ہو گئے، لاہور، فیصل آباد کے علاقے ہو گئے، پاک پتن، اوکاڑا، سہیوال، بھاول نگر، بھاولپور کے علاقے ہو گئے۔ ان علاقوں میں بھی آج شام رات سے منگل بدھ کے دوران کچھ علاقوں میں شدید آندھی چلنے، جبکہ کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ ناظرین، اس کے علاوہ اس کے بعد 3 سے 4 دن کے بعد دوبارہ گرمی کی شدید ترین لہر آنے کا امکان ہے۔ تاہم مئی کے آخری دنوں اور جون کے پہلے ہفتے میں پری مونسون اور مغربی ہواؤں کے ملاب سے ایک اور بڑا سلسلہ بارش کا بنے گا، جو بلائی وسطی علاقوں کو متاثر کرے گا، جس میں سرائے تھل کے کچھ علاقے بھی ہیں۔ کچھ علاقوں میں شدید آندھیاں چلیں گی، کچھ علاقوں میں مزید بارشیں ہوں گی۔ عید قربان پر بھی بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ بلائی وسطی علاقوں میں انشاءاللہ ریلیف ملے گا، جس کی ڈیٹیل انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو ضرور دیں گے۔ ناظرین، اس وقت تک ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں گے۔ اللہ نگہبان۔